اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم جناب، سب سے پہلے اپنے علامہ ذرا بہت مشکور تھے، اپنے عوام اپنے ہمیں عوام کے سامنے پیش ہونے کا موقع دیا۔ آج مرخہ 13 دسمبر 2020 میں ہارون خان کاکڑ ورلڈ ہیومن رائٹس ورکرز پاکستان جو کنگڈم کا صدر منتخب ہوا۔ میں صوبائی صدر ورلڈ ہیومن رائٹس ورکرز پاکستان خالد خان کاکڑ کا بہت مشکور ہوں کہ انہوں نے مجھے انسانی حقوق کے لیے خدمت کرنے کا موقع دیا۔ انشاءاللہ جیسا کہ مذکورہ آرگنائزیشن نے مجھ پہ اعتماد کر کے مجھے سلیکٹ کیا ہے، اور یہ عزم ہے کہ میں دن رات محنت کروں گا اپنے آرگنائزیشن کے امیدوں پہ۔